मेरे प्यारे बहन भाइयों और दोस्तों, हमारे चैनल सब टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और हमें उसी तरह जो है जिस तरह के आप हमारे इस चैनल को जो है सेहत जिंदगी को जो है सब्सक्राइब करते हैं, उसी तरीके से आप उसको जो है विजिट करें। लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। आप हमारे सब टीवी को विजिट कर सकते हैं। उम्मीद है वो आपको बहुत पसंद आएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूट्यूब सेहत ज़िंदगी से आपका मालिज डॉक्टर रियाज शाहिद आपकी खिदमत में हाजिर है, इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको तंदुरुस्त रखे, ठीक रखे, सूरत से भी, अमाल में भी, और आप पे अल्लाह ताला मेरे तमाम दोस्तों पे, बहन भाइयों पे और पाकिस्तानियों पे अपना करम करे और इस मूज़ी वबा से सबको महफूज रखे, आमीन। देखें, रमज़ान शुरू होने के बाद से बहुत सारे सवालात आने लगे, लेकिन कुछ मजबूरियों की वजह से हम जो है आपके साथ ऑन एयर नहीं हो सके। तो बहुत से लोग कहते हैं रोज़ा कैसे खोलें या किस चीज़ से खोलें। तो देखिए, इस्लाम में तो 3 चीज़ें हैं। नंबर 1 है पानी, नंबर 2 है नमक, तीसरा है खजूर। पानी आपको ज़रूरत होता है, सारा दिन की तश्तकी होती है। नमक जब आप चाट लेते हैं रोज़े के वक़्त तो आपका मैदा बिल्कुल खाली होता है, गो के मैदे में भी तेज़ाबियत बड़ी होती है। लेकिन ये जो है तबे नबवी में भी एक कौल है कि जब आप भूखे हैं तो आप थोड़ा सा नमक चखते हैं तो इससे आपकी भूख बढ़ती है, क्योंकि भूख भी ऐसी कि ताकि आपकी ग़िज़ा भी हज़म होती है और पेट के कुछ जरासीम जो हैं जो कि खाली पेट की वजह से आ जाते हैं, उनको भी जो है नमक जो है सिर्फ 2 दफ़ा 1 चुटकी या 2 चुटकी आपने मुंह में डालनी है, साथ में पानी ज़रूर पीना है। अब आते हैं खजूर की तरफ। देखें, अल्लाह ताला की एक नेमत है कि ये फ्रूट ड्राई भी है, वेट भी है। खजूर की कई किस्में हैं। दुनिया में आला तरीन खजूरें जो है वो सऊदी अरेबिया में पैदा होती हैं, ट्यूनिस में पैदा होती हैं और मिस्र में पैदा होती हैं, इजिप्ट में, लीबिया में पैदा होती हैं। पाकिस्तानी खजूरों को भी एक आला मकाम हासिल है, बिलखुसूस सिंध की खजूरों को। हिंदुस्तान में भी होती हैं। कमर्शली अब जो है बहुत से मुल्कों में खजूर जो है वो उगाई जाती है। ये दरअसल पाम ट्री की किस्म है, पाम के उसमें आता है। जैसे कि हमारे पास पाम मुख्तलिफ तरीके हैं, मुख्तलिफ पाम्स हैं, जिसमें चलगोज़ा भी है, जिसमें ड्राई पाम है, पाम ऑलिव जो है हम पाम के ट्री से निकालते हैं। तो इसका दरख्त जो है वो अंदाज़न जो है 20 फुट से लेके 40-50 फुट तक होता है। अब जो नए तरीके से जो पेवंत लगा के खजूरें उगाई जाती हैं तो वो जो है 16 फीट और 14 फीट और 12 फीट के ऊपर भी बेहतरीन जो है आपको खजूरें देता है। कुछ खजूरों के जो है मौजूदा खजूरों के जो साइज़ हैं वो ज़रा कम हैं। खजूर की कई किस्में हैं, लेकिन 3 किस्में हैं जिसको कि बहुत मशहूर हैं। एक है अजवा खजूर, एक है नूर खजूर, एक है ढेरी खजूर और एक और इस तरह की 3-4 खजूरें हैं कि जिसको जो है हम इस्तेमाल करते हैं। मुख्तलिफ इसके साइज़ होते हैं, मुख्तलिफ इसके रंग होते हैं। अगर मैं सिर्फ रंगों के ऊपर बात करूंगा तो हमारा प्रोग्राम जो है वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकेगा, क्योंकि इसकी अंदाज़न मुख्तलिफ खजूरों की जो है 20-25 से ज़्यादा किस्में हैं। फिर ये अपने साइज़ के हिसाब से भी है, फिर इलाकों के हिसाब से भी है कि जो कि मरतूब गर्म इलाके हैं उस हिसाब से भी इनको कहा जाता है। बेस्ट ड्राई फ्रूट्स वो होती हैं जो कि लाइट ब्राउन होती हैं, थोड़ी सी जर्द होती हैं और उनको जो है दरख्त से उतार के जो है धूप में सुखा दिया जाता है और फिर जब वो बाज़ार में आती हैं तो जितने दिन वो बाज़ार में पड़ी होती हैं वो आहिस्ता आहिस्ता, कई फल आपने देखा होगा कि वो अगर हम कच्चा फल लाते हैं तो घरों पे वो पक जाता है। उसमें आड़ू भी है, नाशपाती भी है। देखें, आम लोग जो है ग्रीन ले आते हैं, वो घर में पड़ा होता है, वो जो है फिर वो पक जाता है। तो कई फल जो हैं वो घर में पकते हैं, कुछ फल जो है पकने से ख़राब हो जाते हैं, जैसे कि केला है। अगर ओवर जो है वो जो है पड़ा हुआ है, काफ़ी दिनों से स्टेल हो गया है, तो फिर उसकी रंगत भी बदल जाती है, उसका जायका भी बदल जाता है, उसके छिलके का रंग भी बदल जाते हैं। आते हैं अपने मौजू की तरफ, खजूर की तरफ। तो देखें, खजूर जो है, खजूर से रोज़ा तोड़ने का सबसे बड़ा फ़ायदा देखिए कि अगर आपके पास कुछ नहीं है और आपने 2 खजूरें या 3 खजूरें खा ली हैं
افطار میں ساتھ میں پانی پیا ہے یا دودھ پیا ہے تو یہ 24 گھنٹے کی آپ کو نیوٹریشن فراہم کر رہا ہے. اور اگر آپ نے 5-6 کھجوریں کھا لی ہیں، دودھ پی لیا ہے، تو یہ آپ کے بدن کی ہر قسم کی غذائیت کو کور کر لے گا. تو بسم اللہ کے ساتھ جب ہم روزے کھولنے کی نیت کرتے ہیں تو ذیابیطس کے مریض بھی ایک کھجور سے روزہ کھول سکتے ہیں. یہ بات سن لیں، یہ بالکل جو ہے ذیابیطس کے لیے بند نہیں ہے. اور جو لوگ اپنی شوگر لیول کو مینٹین کرتے ہیں، خون میں شوگر کو مینٹین کیے ہوئے ہیں، فاسٹنگ شوگر ان کی جو ہے 130 120 سے اوپر نہیں جا رہی، رینڈم شوگر شام تک 4 بجے تک جو ہے 150 140 130 یا 160 تک بھی ہے، تو ایسے لوگ جو ہیں وہ پھر 2 کھجوروں سے بھی روزہ کھول سکتے ہیں. ایک صحت مند آدمی جو ہے وہ دن میں جو ہے 6 سے 8 کھجوریں کھا سکتا ہے. رمضان میں ایک صحت آدمی جو ہے بہتر ہے کہ وہ 3 کھجوروں کے ساتھ روزہ کھول لے. اب سحری میں کیا ہوگا؟ سحری میں یہ ہے کہ چونکہ ہم ذیابیطس کے مریضوں کی ادویات کم کر دیتے ہیں، وہ سارا دن جو ہے ان کو فائبر، مٹھاس، وائٹامنس چاہیے ہوتے ہیں، تو وہ اٹھتے ہی سحری میں سب سے پہلے جو ہے 2 کھجوریں جو ہے پانی کے ساتھ کھا لیں. اب ایک صحت آدمی کیا کرے؟ صحت مند آدمی جو ہے وہ 3 سے 5 کھجوریں سحری میں کھانی چاہیے، بہت ضروری ہے. تو آپ کے جتنے وائٹامنز جو ہیں جو آپ ضائع کر رہے ہو پکوڑوں سے، کچوڑیوں سے، حلوے سے، پوڑی سے، پراٹھوں سے، سخت قسم کے باربیکیو سے، روسٹڈ چیزوں سے، اور پھلوں کی چاٹ بنا بنا کے اس میں مختلف کیمیکل ملا ملا کے، تو میرے بہن بھائیوں یہ تمام غلط چیزیں ہیں جو اسلام کے اصول کے بھی خلاف ہیں، روزے کی جو افادیت ہے اور روزے کی جو روحانیت ہے اس کے بھی خلاف ہیں، اور آپ اپنے پیٹ کو جو ہے وہ ڈسپیپسیا کی طرف، گیس کی طرف اور موٹاپے کی طرف لے جا رہے ہیں. کیا ہے؟ کوئی بھی کچھور اٹھا لیں، بہت زیادہ سائنٹیفک جو ہے انالیسز ہوئے ہیں، بہت سے پیپر لکھے گئے ہیں، بہت سے حکیموں نے پڑھا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے، حکیم اجمل کی کتابوں میں ہے، اس طرح سے ہمارے ہمدرد کی کتابوں میں ہے، ہومیوپیتھ اسے جانتے ہیں، ڈاکٹر اسے جانتے ہیں، عوام الناس اسے جانتی ہے، بلکہ ہر خاتون جانتی ہے، ہر بچہ جانتا ہے. اور چھواروں کو کون نہیں جانتا کہ چھہارے تو ہم تو نکاح کے بعد بھی بانٹتے ہیں. تو کھجور چاہے ڈرائی ہو جسے چھہارا کہتے ہیں، اور کھجور جو کہ تازہ ہو، ان تمام کی غذائیت ایک جیسی ہے. صرف جو سوکھی ہوئی کھجور ہوتی ہے جسے ہم چھہارا کہتے ہیں، اس میں پانی کی مقدار کم ہوتی ہے، اس لیے کہ اسے سٹور کیا جا سکے، وہ خراب نہیں ہوتی. لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ آپ اسے سالوں کنٹرول کر لیں. آپ کو کھجور کو جن بوریوں میں آپ بند کرتے ہیں پہلے اسے سکھا لیتے ہیں، تو پھر جو ہے انہیں 1 سال کے اندر یا 1.5 سال کے اندر استعمال کر لینا چاہیے، کیونکہ اس میں کیڑا پڑ سکتا ہے. تو کھجور جو ہے وہ بہترین سورس ہے فائبر کا. کاربوہائیڈریٹس کے حساب سے، نشاستہ کے حساب سے اس میں 3 قسم کی غذائیت ہے. اس میں فرکٹوز بھی ہے، سکروز بھی ہے، گلوکوز بھی ہے. لیکن یہ اس لیے اچھی جو ہے شوگر ہے کہ اللہ کی بنائی ہوئی یہ شوگر جو ہے یہ ہمارے بدن میں فوراً جذب نہیں ہوتی. آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے جب ہم اسے کھاتے ہیں تو ایک کھا لی ہے آپ نے، 2 یا 3 کھا لی ہے، یہ جو آپ کا جو کاربوہائیڈریٹ لیول ہے وہ 6 گھنٹے تک مینٹین کرے گی یا 7 گھنٹے تک، اور آپ کے شکر کو نہیں بڑھائے گی اس وقت کہ آپ ذیابیطس کے مریض ہوں تو آپ زیادہ کھجور کھا جائیں گے. آپ نے ایک باؤل رکھا ہے، گپ شپ لگا رہے ہیں گھر والوں کے ساتھ اور کھجور کے منہ میں ڈال رہے ہیں. یہ چیز جو ہے یہ کوئی مونگ پھلی نہیں ہے، یہ کوئی نٹ نہیں ہے. اس بات کا خیال رکھنا تاکہ اللہ کی اس نعمت کو آپ ضائع نہ کریں. اب آتے ہیں جی کہ اس میں وائٹامن اے ہے، اس میں وائٹامن بی ہے، B1 ہے، B6 ہے، کیا کہتے ہیں B2 ہے، تھائامین ہے، رائبوفلیمن ہے، نکوٹینامائڈ ہے اس کے اندر، اس میں میگنیشیم ہے، اس میں پوٹاشیم کی سب سے زیادہ مقدار ہے. یہ واحد ڈرائی فروٹ ہے جس کی کہ پوٹاشیم کی مقدار اس میں سب سے زیادہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ دل کے لیے بہترین ہے. پھر اس میں زنک ہے، پھر اس میں سیلینیم ہے، دیکھیں کتنی چیزیں، پھر اس میں کیلشیم ہے، پھر اس میں اینٹی آکسیڈنٹس ہیں جو کہ کینسر کو روکتے ہیں. تو ہم اگر نیٹ شل میں دیکھیں تو کوئی شخص اگر
مثال کے طور پر رمضان کے مہینے کو چھوڑ دیجئے، 100 گرام کھجوریں لیتا ہے اور انہیں 2 دن میں کنزیوم کرتا ہے تو اسے دنیا کی ہر وہ نعمت منرل میں، وائٹامنز میں مل جاتی ہے کہ جس کی اس سے ضرورت ہے. کیونکہ 100 گرام کھجوریں جو ہیں وہ ذرا زیادہ ہوتی ہیں، تو آپ جو ہے اس کو 30 یا 40 گرام کر لیجئے، جس میں کہ 3 کھجوریں آ جاتی ہیں یا 2 کھجوریں آ جائیں گی. چونکہ کھجوروں کا سائز بھی مختلف ہوتا ہے، اجوا چھوٹی کھجور ہوتی ہے، نور کھجور بڑی ہوتی ہے، ایرانی کھجور بھی بڑی ہوتی ہے، عراق کی کھجور بھی بہت بڑی ہوتی ہے، پاکستان کی کھجور عموماً جو ہے یہ چھوٹے سائز کی ہوتی ہے جو اوریجنلی سندھ کی ہے. آج ہم آپ کو کھجور کے بارے میں وہ معلومات دے رہے ہیں، لیکن یاد رکھیے یہ ہمارے پروگرام کا جو ہے پہلا حصہ ہے. ہم بہت جلد جو ہے اپنے دوسرے پروگرام کے ساتھ، کہ جس میں جو ہے کھجور کیسے کھائیں اور اس کے جو ہے طبی فوائد کیا ہیں، اس کے ساتھ بھی حاضر ہوں گے. شکریہ.